Parce qu'il y a pas de chance d'être là. السلام علیکم جی آج آپ کو ایک چیز دکھاتے ہیں نظار صاحب کے پاس ہے بڑی کمال کی چیز ہے اسٹینڈ ہے گن کا شاید آپ دوستوں نے پہلے دیکھا ہو یا نہ دیکھا ہو نظار صاحب اس کا نام کیا ہے جی اس کا نام ہے جی Xiletu بہت کمال کی چیز سر ایتھے تسیں اپنی کار کی شوٹنگ کر سکتے ہیں ٹھیک ہو گئے اس کے فنکشنز دیکھتے جائیں کافی شوٹنگ ہے ہم بہت مزہ ٹھیک ہے جی جیسے چاہے مرضی آپ بلانے اس کو اے لگ سی گن نال جی ٹھیک ہے جی اگر ریل نہیں ہے تو یہ لگ جیسی گن نال گن ہے تو پکڑی جیسی ٹھیک ہے اس میں ایسا ٹائٹ کر کے اچھا جیسی ریسٹ رکھ لیں جی گن نہیں تو ہٹ گیا بالکل بہت اچھی کوالٹی اس کا وزن بھی کافی ہے اور اگر تو بہ کے کسی کا ٹارگٹ شوٹنگ کرنی ہے ہنٹنگ کرنی ہے جی کھول لو سارے اچھا کھول کے زمین جی اس طرح زمین اسی نے اس طرح اس نے ٹھیک ہو ایک طرف سے اونچی ہو یا ڈلان والی ہو یہ ایڈجسٹ ہو جائے گا اگر مثلا تساں یہ تو ریٹ کیا ہے نا جی جی اگر مثلا تساں ایڈا نا اونچا رکھ کے شارٹ مارنا چاہنی ہو پھر اس نے نا ایکسٹینشن ٹھیک ہے پھر اس کو تسیں کیا کرنا ہے بند کرنا ہے تو جی مطلب بند کر ٹھیک ہے اس کی بھی ایکسٹینشن بھی ہے اس کے ساتھ یہ اس کے اوپر ایک جگہ پہ کر سکیں زبردست ہے یہ چیز ہے نا یہ جو ہے نا ایسے بک کر یہ اس کے لگوا کر چیک کرا دیں جی ایک دفعہ دیکھنے والے جو ہیں یہ جی ریپڈ ایچ ایم 1000X رائے صاحب کا بیسٹ ہے جی یہ بھی آپ کو چیک کرواتے ہیں اس کے اوپر ٹریگر کیم لگا ہوا ہے ٹریگر کیم کی بھی آپ کو ویڈیو بنا کر دکھاتے ہیں ٹائم ملا تو ان شاء اللہ ایکسٹینشن لگ گیا ایسے ہیں ادھر فکس ہوگا ویسے بھی رائے صاحب اگر ٹارگٹ شوٹنگ کرنی ہو نہ میز کی ضرورت ہے سکون سے کرسی لیں بیٹھ جائیں ادھر میز پر رکھنے کی کیا ضرورت ہے رکھ
जबरदस्त छोटा हो गया ऊपर कर लें शॉट ऊपर है तो वाह जबरदस्त माशाल्लाह ये जी गिरने वाली नहीं है बहुत अच्छा स्टैंड मतलब फील्ड में हम ऐसे करते हैं जी ठीक है आपने बस रिंगा देख मैं जी इधर इसको अपने हिसाब से एडजस्ट करें जी नीचे करना है जिधर आप ये सेट हो जाए ये आ गया जी ठीक है जी इधर रिंगा है आराम से आप ठीक है करने वाला काम है बिल्कुल क्या ख्याल है जबरदस्त चलो गुड हो जबरदस्त जी ये था जी स्टैंड अब आपको एक और स्टैंड दिखाते हैं राय साहब के पास बहुत माशाल्लाह अच्छा है वो बड़े वाला है वो भी आप देखें